अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह अन्निसा की आयत नंबर 77 के मफहूम में हमने देखा था कि मक्का मुकर्रमा में 12 बरस तक मुसलमानों को यही हुक्म रहा था कि अपने हाथ बांधे रखो। नमाज की तलकीन की गई थी और साथ ही ज़कात का हुक्म दिया गया था। मुसलमानों का बहुत खून खोलता था। मुसलमान चाहते थे कि हम अपने भाइयों के ऊपर होने वाले जुल्म और सितम का मुकाबला करें, लेकिन अल्लाह के नबी ने अहले ईमान को हाथ उठाने से रोका। ये आयत सूरह निसा में नाजिल हुई है, जो मदनी है। फिर इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको हुक्म दे दिया कि जो लोग बहुत शोर और बहुत जज्बे के साथ कहते हैं कि हम जंग करेंगे, लेकिन उनके ऊपर जब जंग मुसल्लत कर दी जाए तो वो उनके नफाक का ये हाल है कि वो उससे भाग पड़ते हैं। यानी कि क़िताल अल्लाह की राह में इसार है। अल्लाह उसमें शामिल होने का भरपूर अजर देता है। सूरह अन्निसा आयत नंबर 78 को देखते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अयनामा तकूनु, तुम जहां कहीं भी होंगे, युद्रिकुमुल मौतु, मौत पहुंच जाएगी तुम्हें। वलऊ, और अगरचा, तुम हो, फी बुरूजिम मुशय्यदातिन, मजबूत किलों के अंदर हूं। यहाँ मौत की एक अटल हकीकत भी बताई गई है कि कितना ही कोई इंसान मौत से क्यों ना भाग ले, मौत कितना ही मजबूत किला क्यों ना हो, उसको आ पहुंचेगी। आईनामा एक ज़र्फ है। इसम ज़र्फ आईनामा जब भी आता है शर्त के मफहूम में आएगा, और ये इसम ज़र्फ है जिसको हम फेल के अंदर मफऊल मुक़द्दम बनाते हैं। और ये इसमें शर्त का मफहूम पाया जाएगा जो कि तकूनु फेल मुजारा को मजजूम कर रहा है। हरफ शर्त मुजारे को मजजूम करते हैं। यहाँ पे आप इसका नून राबी ड्रॉप देख रहे हैं, यानी कि ये मजजूम हो गया है। तकूनू ना था, तकूनू रह गया है। अंतुम की जमीर इसके अंदर फाइल है या इसका इसम है। इस्मु काना जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है। काफ वाव नून इसका रूट वर्ड है। युद्रिकुमुल मौतु जुमला फेलिया। युद्रिक फेल मुजारा मजजूम वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा। दाल अर्रा काफ इसका रूट वर्ड। कुम इसमें मफूल बिही की जमीर। अल मौतु इसका फाइल। फेल फाइल मफूल जुमला फेलिया जो कि खबरू काना। तो काना अपने इसम और अपनी खबर के साथ जुमला इसमिया शर्तिया हो गया। वलऊ, और अगर चावा हरफ आतफ है, और लऊ शर्तिया है जो कि गैर जाजमा होता है, क्योंकि यहाँ पर ये हमेशा फेले माजी के ऊपर आता है, और फेले माजी जो है वो इसको बगैर उसके मतलब मबनी होने की वजह से इसका असर कबूल नहीं करती। कुन तुम फेले माजी नाकिस है। अंतुम की ज़मीर इसका इस्मु काना है, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है ये। और फी बुरूजिम मुशय्यदातिन, बुरूजिन भी एक इसम है बाराजीम रूट वर्ड के साथ। और मुशय्यदातिन भी शीन या दाल रूट वर्ड के साथ एक इसम आ गया। ये दो इसम एक ही वजन पे होने की वजह से मौसूफ और सिफ्त बनेंगे, जो कि मुरक्कब तौसीफी कहलाएगा। और फी हरफ जार से मजरूर होके खबरू काना बन जाएगा। तो काना अपने इसम और अपनी खबर के साथ जुमला इसमिया शर्तिया बन जाएगा। व इन वाव हरफ अतफ है, और इन शर्तिया है जो मुजारा को मजजूम करेगी। और अगर तुसिब हम, तुसिब फेल मुजारा वाहिद मुन्नस गायब का सीगा मुजारा मजजूम है। स्वाद वाव बा इसका रूट वर्ड है। हम इसके साथ मफऊल की जमीर है। हसनतुन मंसूब मरफू इसम आ गया हमारे पास फेल के बाद, जो कि इसका फाइल बनेगा हासिन नून रूट वर्ड के साथ। तो फेल अपने फाइल अपने मफूल के साथ मिलके जुमला फेलिया शर्तिया हो गया। यकूलू यहां से जवाब शर्त शुरू होगा। मजजूम है यकूलू फेल मुजारा मजजूम जमा मुजक्कर गायब का सीगा। काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड। हम की जमीर इसका फाइल। यकूलू वो कहते हैं। हादिही ये है। मिन इंदिल्लाही अल्लाह ताला की तरफ से। हादिही इसम इशारा वाहिद है मुजक्कर है, और इसको हम मुब्तदा बनाएंगे, महल्लन मरफू रखेंगे। और मिन इंदिल्लाही, इंदिल्लाही मुरक्कब इजाफी, और फिर मिन हरफे जार से मजरूर होके मुरक्कब जारी, ये हो जाएगी खबरू हादिही। तो हाजिही मुब्तदा अपनी खबर के साथ मिलके जुमला इस्मिया खबरिया हुआ, जो कि यकूलु फेल यानी कौला का मकूला बन गया। तो कौला अपने मकूला के साथ मिलके जुमला
فعلیہ ہو گیا جو کہ جواب شرط بن گیا. اب یہ شرط اپنی جواب شرط کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ شرطیہ ہو گئی. وہ ان واو حرف عطف ہے اور ان شرطیہ ہے. پھر اگین سیم وہی پیٹرن ہے. تو صبہم تمہیں پہنچتی ہے، ان کو پہنچتی ہے. تو صب فعل مضارع واحد مؤنث غائب مجزوم، ہم اس کا مفعول بھی، سیئتن سین واو حمزہ روٹ ورڈ کے ساتھ کوئی برائی فاعل فعل فاعل مفعول جملہ فعلیہ شرطیہ. یقولو وہ کہتے ہیں جواب شرط. یقولو فعل مضارع مجزوم جمع مذکر غائب، ہم کی ضمیر اس کا فاعل، اور یہ قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ. یقول وہ کہتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں. ہاذہ یہ ہے، ہاذہ مبتدا ہے، اور سیم بالکل وہی پیٹرن ہے جو اس سے پہلے والے جملے میں ہمیں دیکھنے کو ملا تھا. من عندی کا تمہاری طرف سے، یعنی وہ پھر نبی کو ذمہ دار ٹھہرا دیتے ہیں. عندی کا مرکب اضافی، من حرف جار سے مجرور مرکب جاری، اور یہ مرکب جاری جو ہے یہ ہاذہ مبتدا کی خبر بن جائے گا. تو مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ جو کہ یقول یعنی قال کا مقولہ، اور قال اپنے مقولے کے ساتھ مل کے جواب شرط بن گیا جملہ شرطیہ کا. اب یہ شرط اور جواب شرط مل کے جملہ فعلیہ شرطیہ ہو جائے گا. تو یہاں پہ بڑا واضح بتایا گیا ہے کہ جب ان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ہے، لیکن اگر کوئی بھلائی پہنچتی ہے تو وہ کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے. قل آپ کہہ دیجئے، کلن کل فعل امر ہے، اللہ کے نبی کو حکم ہوا، واحد مذکر حاضر کا صیغہ، انتا کی ضمیر اس کے اندر فاعل آ گیا. کلن مبتدا من عند اللہ اس کی خبر، عند اللہ مرکب اضافی، من حرف جار سے مجرور مرکب جاری، اور کلن مبتدا کی خبر. تو مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا، اور قل قالا کا مقولہ بن گیا. تو قالا اپنے مقولے کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ ہو گیا. تو یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ جب بھی کوئی ان کو قتال، ظاہر سی بات ہے جی چرانے کا اصل سبب تو موت کا خوف ہوتا ہے نا، تو ان کے دلوں کے اندر جو خوف تھا اس کو ظاہر کر دیا گیا کہ موت سے کوئی بھی بچ نہیں سکتا. کہیں پر بھی ہوں گی، کتنے ہی مضبوط قلعوں میں ہوں گے، آپ کو موت آ جائے گی، موت سے نہیں بچ سکتے. منافقین کا ایک طرز عمل یہ بھی تھا کہ اگر مسلمانوں کو کوئی کامیابی حاصل ہوتی، فتح نصیب ہوتی، کوئی بھلائی پہنچتی، اللہ کے نبی کے تدبیر کے اچھے نتائج نکلتے، تو اس کو کہتے کہ یہ اللہ کی طرف سے، یعنی نبی کی طرف منسوب نہیں کرتے، اللہ کے فضل کرم کے ساتھ جوڑ دیتے کہ یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے. اور اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی بھی ان کو نقصان پہنچتا تو کہتے کہ آپ کے غلط، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلط اقدام کا نتیجہ ہوا جو یہ ہم پہ مصیبت آئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فیصلہ تھا کہ کھلے میدان میں جا کر جنگ کریں گے. یہ جنگ احد کے میدان کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ ہم نے تو آپ کو مشورہ دیا تھا کہ مدینے کے اندر محصور ہو کے جنگ کرو. یعنی کہ یہ سب چیزیں، خیر ہو شر ہو تکلیف ہو آسانی ہو مشکل ہو، جو بھی صورتحال ہوتی ہے سب کچھ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے. لیکن وہ فتح کو اللہ کی طرف سے، جبکہ کسی تکلیف کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب کیا کرتے تھے. آیت کا باقی حصہ دیکھتے ہیں. فمالی پھر کیا ہے، ہؤلاء القومی اس قوم کے لوگوں کے لیے. فا حرف عطف ہے، ما مبتدا بنائیں گے کیونکہ حرف استفہام ہے، اور لی حرف جار اپنے بعد آنے والے مرکب جاری کو مجرور کر کے بنا رہی ہے، مرکب اشاری کو مجرور کر کے بنا رہی ہے خبر. دیکھیے ہؤلاء مبتدا بنے گا، ہؤلاء اسم اشارہ ہے، القومی مشار علیہ، یہ مرکب اشاری جو ہے لی حرف جار سے مجرور ہے، اور مجرور ہو کے خبرو ما بن جائے گی. تو ما مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ استفہامیہ ہوگا. یہ کیا ہے پھر، ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، یہ ایک چیز مطلب ان سے سوال کیا جا رہا ہے کہ وہ ایسا ری ایکشن کیوں دے رہے ہیں، کیا ہو گیا ان لوگوں کو. لا یکادونا کہ وہ نہیں ہیں، یقادونا قریب، یفقہونا کہ وہ سمجھ جائیں، حدیثاً کسی بات کو.
لا لائے نافیہ ہے، سمپل لائے نافیہ ہے۔ یکادونا فعل مقاربہ ہے، افعال مقاربہ جو کسی چیز کی قربت کو یعنی کسی واقعے کے کسی بات کے قریب ہونے کو ظاہر کر رہے ہوں، لیکن یہاں پہ لا کی موجودگی بتا رہی ہے کہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ قریب ہونے والا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یکادونا فعل مضارع ناقص، ہم اس کا اسم کادا، یعنی کہ یہ افعال ناقصہ اپنا اسم اور اپنی خبر بنائیں گے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور اس کی جو خبر آئے گی وہ جملہ فعلیہ کی شکل میں ہوگی ہمیشہ۔ یفقہونا فعل مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ، ہم کی ضمیر اس کا فاعل، اور حدیثاً اس کا مفعول۔ تو یہ فعل اپنے فاعل اپنے مفعول کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ بن گیا، جو کہ یکادونا فعل اسم کا جو ہے یہ خبر بن گئی۔ تو یکادونا کا اسم ہم، اور یہ جملہ فعلیہ اس کی خبر ہو کر یہ جملہ فعلیہ ہو جائیں گے۔ یہاں پہ بتایا کیا گیا ہے کہ اللہ کے بندے جو بھی ہوتے ہیں نا، اللہ کے اوپر ایمان رکھنے والے، نفع اور نقصان دونوں چیزوں کو اللہ رب العزت کے ساتھ رکھتے ہیں، یعنی نفع بھی اللہ پاک پہنچانے والے ہیں اور پریشانی بھی اسی کی طرف سے آتی ہے، لیکن ان لوگوں کا طرز عمل بتایا گیا کہ یہ ہر ایک فضل کو اللہ کی طرف اور ہر ایک پریشانی اور مصیبت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدبیر کے ساتھ جوڑ دیا کرتے تھے۔